सुबह जो सफाई करने वाला 2 दिन से आ रहा है वो ये करके जाता है कि वहाँ पे कोई घर में कोई ऐसी डिवाइस लगाई है जमान पार्क में। खान साहब ने कहा ये कपड़ा मेरे चेहरे से हटा दें कि जी इसकी इजाज़त नहीं है। खान साहब को गिरफ्तारी प्रैक्टिकली उन्होंने दोनों बाजुओं से पकड़ के चक्कियाँ जो हैं वो दहशतगर्दों के लिए और सजाए मौत के कैदियों के लिए होती है। ये गुमान नहीं था कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के साथ इस तरीके से ये अमल रवा रखेंगे। वक्त उन्होंने ख़ुद उनको कहा कि मैं चेंज करके आता हूँ। ये उनके पीछे कमरे में गए, जो कमरा बुशरा बीबी का था उसका दरवाज़ा तोड़ने की कोशिश की और उसमें घुसने की कोशिश की। बुशरा बीबी का जो मोबाइल फ़ोन है वो अपने साथ ले गए। घर में कोई ऐसी डिवाइस लगाई है ज़मान पार्क में कि जिसकी वजह से ज़मान पार्क में कोई आदमी न इंटरनेट इस्तेमाल कर सकता है, न कोई शख्स जो है मोबाइल पे कॉल कर सकता है। चले गए हों, अभी तक ये ढूंढ रहे हैं लेकिन इनको मालूम नहीं हो रहे हैं कि ऐसी क्या डिवाइस है। खान साहब को जब ये बाहर निकले हैं तो उन्होंने ज़बरदस्ती उसके मुंह पे कपड़ा डाला है जो दहशतगर्दों के मुंह पे डाला जाता है। खान साहब ने कहा ये कपड़ा मेरे चेहरे से हटा दें कि जी इसकी इजाज़त नहीं है। खान साहब को गिरफ्तारी प्रैक्टिकली उन्होंने दोनों बाजुओं से पकड़ के उसको गेट की तरफ ले गए। जब खान साहब को यहाँ अटक जेल में लाया गया तो जिस कमरे में रखा गया है उस कमरे में रात को मच्छर और अशरातुल अर्ज़ की परमार होती है और सुबह जो सफाई करने वाला 2 दिन से आ रहा है वो ये करके जाता है कि वहाँ पे कोई मीठी चीज़ फेंक लेता है ताकि चूंटियाँ आए। ये अवामिल हो रहे हैं चेयरमैन पीटीआई के साथ। बदबूदार कमरा है जिस पे रोशनी और हवा की एक्सेस नहीं है। ये चक्की जेल में नेवल में ऐसे चक्कियाँ जो हैं वो दहशतगर्दों के लिए और सजाए मौत के कैदियों के लिए होती है। इससे पहले हम आपको बताते रहे हैं कि अली मोहम्मद खान, शहरियार अफरीदी, अली अमीन, इन सबको इन्होंने चक्कियों में रखा, लेकिन हमें ये गुमान नहीं था कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के साथ इस तरीके से ये अमल रवा रखेंगे। आखिरी गुजारिश उनको खान साहब को उन्होंने जेल में नेवल के मुताबिक जो खाना दिया है उस खाने के सेहत पे काफ़ी शकूक व शुबात हैं। हमने इस हवाले से नईम पंजोता साहब के बियाफ पे मैंने रिट पिटीशन दायर की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि जो सियासी अकाबिरीन हैं, एडीज़ हैं पॉलिटिकल खान साहब के, उनकी बेगम, उनकी बहनें, उनके वकला और उनके मुआलिज को जो है विजिटेशन राइट्स दिए जाएं। कल वो केस लगा हुआ है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने। आखिर में मैं ये अर्ज़ करूँगा कि खान ने आज जो हमें मैसेज दिया है और जो नईम पंजोता साहब की तरफ से हमें मिला है बाई नेम एक को दिया है और उन्होंने कहा है कि आप सब ने और डट के खड़ा होना है और जो है आपने हौसले के साथ इस फिस्तैयत को फाइट करना है। तो जो शख्स खुद जेल में इन हालात में नज़रबंद हो और वो औरों को हौसला बाहर भेज रहा हो, आप उसकी अपनी इस्तेकामत और मजबूती का खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं। शुक्रिया। 2 दिन से लगातार इतवार और उससे 1 दिन पहले हफ्ता लगातार राब्ता कर रहे थे कि उनसे हमारी मुलाकात करवाई जाए इस हवाले से कि एक तो पावर ऑफ अटॉर्नी साइन करवाने हैं और दूसरा उनकी सेहत दरियाफ़्त करनी है, डॉक्यूमेंट्स उनसे साइन करवाने हैं और उनसे डायरेक्शन लेनी है कि ये केसेस आपके चल रहे हैं तो क्या हदायत हैं आपकी तरफ से। तो रात को 12 बजे मैसेज आया और बाद में एक कॉल आई। उन्होंने कहा जी कि आप 12 बजे कल आ जाएं। उनसे यही गुजारिश की कि हमें 9 बजे सुबह करवा के दे दें ताकि हम आज जो तोशाखाना का फ़ैसला हमने चैलेंज करना है वो जल्दी हो जाए। जानबूझकर 12 बजे के लिए बुलाया गया ताकि आज हमारा 1 दिन ज़ाया हो जाए। 12 बजे मैं वहाँ पहुँचा, 12:30 बजे उन्होंने कहा कि अब 12:30 बजे आप आ जाएं। 1 घंटा एक कमरे में अलहदा मुझे बिठाए रखा और 1 घंटे के बाद आगे डिप्टी सुपरिटेंडेंट के कमरे में ले गए। उससे पहले उन्होंने
ان کو کپڑے وغیرہ وہ تیاری کروا کے تاکہ مجھے محسوس ہو کہ وہ ٹھیک ہیں. تو وہ آئے ہیں. تقریباً 1:30 بجے ملاقات شروع ہوئی ہے اور تقریباً کوئی 1.25 گھنٹے ملاقات جاری رہی ہے جی. ملاقات کے اندر انہوں نے بتایا ہے کہ مجھے نہ یہاں پہ کوئی فیسلٹی موجود نہیں ہے, نہ ایئر کنڈیشن ہے جو کہ ایک سابقہ وزیر اعظم ہے, قانون کے مطابق ایک کلاس ان کا حق ہے, نہ کولر پنکھا ہے, خالی صرف پنکھا ہے. اور وہاں پر پوزیشن یہ ہے کہ جو واش روم ہے وہ اوپن ہے اور واش روم کا شاور بھی خراب ہے. دن کو انہوں نے کہا کہ بہت زیادہ مکھیاں ہوتی ہیں یہاں پر اور رات کو کیڑے ہوتے ہیں. رات کو بارش ہوئی ہے اور پانی اس بیرک کے اندر آ گیا. چھوٹا سا کمرہ ہے, نماز پڑھنے میں بھی انہیں تکلیف ہے. اس کے ساتھ انہوں نے بتایا کہ میں نے کھانے کے حوالے سے پوچھا اور انہوں نے بتایا کہ کھانا جو ہے وہ مجھے دال وغیرہ مجھے اس کا کوئی ایشو نہیں ہے. میرا صرف ایک میسج ہے کہ یہاں پر 2 راستے ہیں, یا آزادی یا غلامی. مجھے اگر یہ ڈی کلاس میں بھی رکھ دیں تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا, میں ڈی کلاس میں بھی رہنے کے لیے تیار ہوں. لیکن کیونکہ تم پوچھ رہے ہو تو میں تمہیں بتا رہا ہوں کہ اس طرح سے مجھے کر رہے ہیں. قرآن پاک مجھے پڑھنے کا موقع مل گیا اور میں وہ پڑھا ہوں, لیکن ان سے جتنا ہو سکتا ہے یہ اتنا کر رہے ہیں میرے ساتھ. جان بوجھ کے ایک پوری پلاننگ کے تحت مجھے دوبارہ اغوا کیا گیا. پہلے انہوں نے کہا کہ 9 مئی کو کیا اور آج پھر اسی طرح اغوا کیا. وہ کیسے کیا کہ میں نے خود کہا ہے کہ میں آنے کے لیے تیار ہوں. دروازے توڑ کے یہ بشرا بی بی کے کمرے تک یہ توڑنے کی کوشش کی اور اندر گھس گئے. بی بی کے موبائل بھی لیے انہوں نے اور پورے کمروں کی تلاشی لیے, سارے توڑے ہیں شیشے. انہوں نے کہا ہے کہ آپ نے اس کے اوپر لیگل ایکشن لیتے ہوئے ان کے خلاف کارروائی کرنی ہے اور ان کے خلاف جو ہے میڈیا کے اوپر بتانا ہے کہ انہوں نے کیسے کیا. ان کے گارڈ جو ہیں ان کے حوالے سے انہوں نے میسج دیا ہے کہ وہ بالکل بتائیں کہ میرے گارڈز کو, میرے جو ساتھ سٹاف تھا ان کو گرفتار کر کے لے گئے. 1 بجے گرفتاری کی ہے اور ایف آئی آر دے رہے ہیں 4:20 کی. وہ صرف اور صرف اس لیے دے رہے ہیں 4:20 کی ایف آئی آر تاکہ وہ اس چیز کو کور کر سکیں کہ وہ جو آرڈر آیا تھا تو فوراً جو واٹس ایپ والا وہ سارا بن رہا ہے کہ آپ کو واٹس ایپ کے ذریعے بھیجا گیا. درمیان میں پوری اپروول ہوتی ہے کہ اگر جج صاحب نے شارٹ آرڈر دیا ہے تو وہ فوراً آئی جی صاحب کو بھیجیں گے وارنٹ کے حوالے سے, اور وہ پھر آگے ڈپٹی کمشنر کو کہیں گے, پھر وہ ہوم سیکرٹری جو پنجاب ہے اور وہاں کا جو متعلقہ تھانہ ہے اس کی اندر آمد ڈال کے اور پھر آگے جا کے انہوں نے گرفتاری کرنی تھی. 100 بندہ اس سے زیادہ لوگ تھے اور انہوں نے کہا کہ مجھے وہاں سے پہلے انہوں نے کہا کہ آپ کو اڈیالہ جیل لے کے جانا ہے. پھر راستے میں ان کا پروگرام چینج ہوا کیونکہ وہاں پر اے کلاس اور بی کلاس نہیں تھی. سی کلاس میں لانے کے لیے انہوں نے جان بوجھ کے یہاں پر مجھے لے آئے. مجھے کوئی نہ موبائل کی ایکسیس ہے, نہ وہاں پہ مجھے کوئی جو ٹی وی لگا ہوا ہے کہ مجھے پتہ چلے کہ ہو کیا رہا ہے, نہ وہاں پہ اخبار آنے دیتے ہیں. تو کسی حوالے سے کوئی جو بنیادی سہولیات ہیں وہ وہاں پہ انہیں اویلیبل نہیں ہے. تو لہٰذا آج ان کی طرف سے بالکل کھلا میسج ہے کہ میں ہر طرح سے تیار ہوں, جتنی جیل مجھے ساری زندگی بھی رہنا پڑے میں رہنے کے لیے تیار ہوں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے وہاں پر ایک اپلیکیشن بھی فائل کر دی ہے آج سپریڈنٹ صاحب کو, جو کہ کل شیر افضل مروت صاحب نے آج ایک پٹیشن فائل کی ہے, ہائی کورٹ میں لگی. اسی کے طرح کی ایک اپلیکیشن سپریڈنٹ صاحب کو کی ہے کہ جو پارٹی کے سربراہان ہیں یا لیگل ٹیم ہے اور ڈاکٹر, ابھی تک کوئی ڈاکٹر جو ہے ہماری طرف سے وہاں پر اس کو ایکسیس نہیں ہوئی, سوائے میرے کوئی بندہ وہاں پر مل نہیں سکا. وہاں پر انہوں نے اس طرح سے حصار بنایا ہوا ہے کہ مجھے پولیس والی گاڑی میں گیٹ سے لے کے گئے اور 1 کلومیٹر پیدل چلایا وہاں پر, اور میری تصویریں کھینچتے گئے جگہ جگہ پہ. پھر مجھے جا کے انہوں نے ملاقات کروائی 1 گھنٹے کے بعد. یہ صورتحال تھی اندر کی. مزید میں نے اس سے پہلے ویڈیو کے اندر سارا بتایا, شاہ صاحب بھی موجود ہیں, اور یہ صورتحال ہے. ہم نے اپلیکیشن فائل کی ہے, ہماری صرف استدعا ہے کہ خان صاحب کو بنیادی جو ان کے قانون کے مطابق ان کو اے کلاس جو ان کا حق ہے وہ دیا جائے, اور پٹیشن کے اوپر وہ بھی ہماری استدعا ہوگی کہ جلدی سے جلدی فکس کر کے اس کے اوپر جو بھی فیصلہ ہو. دیکھیں جیل انتظامیہ کا رویہ ہمارے ساتھ تو ٹھیک ہے, لیکن ان کو جو ڈائریکشن ہے اس کے مطابق وہ ان کے ساتھ جو زیادتی ہے وہ کر رہے ہیں. وہ جتنا ان کے ساتھ ہو سکتا ہے وہ اتنی زیادتی کر رہے ہیں.